کسی وجہ سے روزہ چھوڑنے پر جو فدیہ دیا جاتا ہے اس کی مقدار کیا ہے؟ فدیہ کی مقدار یہ ہے کہ ہر ایک روزہ کے بدلے ایک صدقہ فطر یا اس کی قیمت فقراء کو دی جائے، اور ایک صدقہ فطر کی مقدار 1.5 کلو 74 گرام 640 ملی گرام گیہوں کے برابر ہے۔